गली देख रहे हैं क्या हुस्न व जमाल मदनी देख रहे हैं جس وقت پڑھو صلی علی محمد سمجھو کہ رسول عربی دیکھ رہی ہے کائنات دے ہر انسان کنو رب وکھرا ہے انسان بڑھائے هن هت لکھ چوی ہزار نبی پر وکھرا اودا شان بنائے سونے پاک محمد عربی دا جبرین جیا دربان بنائے لکھ آسی حسن دے شاہن پر او سونے دا سلطان بنائے منم ادنا سنا خان محمد غلام از غلامان محمد ان سے نظر ملی تو نظر ان کی ہو گئی ان سے نظر ملی تو نظر ان کی ہو گئی کیا حادثہ عجیب نظر کا نظر سے ہے میں نظر کروں جانو جگر نظر کروں جانو جگر کیسا ہے رکھ دوں در سرکار پسند ہے سرکار سرکار کیسا لگے گا رکھ دوں در سرکار کیسا لگے گا
Yeah.
قدموں میں ہو سرکار قصر کیسا لگے گا قدموں میں ہو سرکار قصر کیسا لگے گا قدموں میں ہو سرکار کا سر کیسا لگے گا قدموں میں ہو سرکار کا سر